मुसलमानों, हम सुनते रहते हैं कि चांद शक हुआ था, चांद दो टुकड़े हुए थे। क्या वाकई चांद के दो टुकड़े हुए थे या नहीं? किसने की और क्यों की? क्या दुनिया के सभी लोगों ने देखा था या नहीं? We need to understand, my dear Muslim audience. I want to explain to you about moon. Was the moon broken to pieces in sky? क्या वाकई चांद के दो टुकड़े हुए थे या नहीं? इनको समझने की हमें ज़रूरत है मेरे अज़ीज़ मुसलमानों। हाँ, बिल्कुल ये बात बिल्कुल सही है कि चांद के दो टुकड़े हुए थे, और चांद के दो टुकड़े करने वाला कौन है? वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिन्होंने चांद के दो टुकड़े किए थे। क्यों किए? कुछ लोग अहले मक्का के कुफ़ार, जिनमें बड़े बड़े कुफ़ार थे, जिनमें अबू जहल भी था, और बड़े बड़े कुफ़ार अल्लाह के नबी की बारगाह में आए। अल्लाह के नबी से कहने लगे, ए नबी, ए मोहम्मद, अगर वाकई आप अल्लाह के सच्चे नबी हैं, अगर आप अपनी नबूवत का दावा कर रहे हैं, तो फिर आपको मुअजिज़ा दिखाना होगा, क्योंकि इससे पहले जितने अंबिया कराम गुजरे हैं सबों ने मुअजिज़ा दिखाए हैं, तो फिर आपको मुअजिज़ा दिखाना होगा। उन कुफ़ार ने कहा, ये चांद जो नज़र आ रहा है, इस चांद को आपको शक करना होगा, चांद को दो टुकड़े करना होगा। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अगर मैं चांद को शक कर दूं, चांद को मैं दो टुकड़े कर दूं, तो क्या तुम ईमान लाओगे? तो उन कुफ़ार ने बैक ज़ुबान होकर कहा, हाँ मैं ईमान लाऊंगा अगर मैं ये मुअजिज़ा को देख लूं। तो वो समझ रहा था चांद को दो टुकड़ा करना ये नामुमकिन है। वो तो अल्लाह के रसूल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिस सारी कायनात का जो है आका बनाकर अल्लाह तबारक व तआला ने भेज दिया था। अल्लाह के नबी ने अल्लाह के बारगाह में दुआ की, उनके बाद शहादत की उंगली से इशारा किए चांद की तरफ, तो चांद दो टुकड़े हो गए। जबल पहाड़ के एक दाएं जानिब एक बाएं जानिब हो गए। मेरे अज़ीज़ मुसलमानों, जब कुफ़ार ने देखा तो कुफ़ार ने ये कहना शुरू कर दिया, नहीं ये मुअजिज़ा नहीं है, हम मुअजिज़ा तस्लीम नहीं कर सकते हैं, बल्कि ये हम पर नज़र बंद किया गया है, ये हम पर जादू किए गए हैं, हम नहीं मान सकते हैं। तो फिर कुछ देर के बाद उन लोगों ने ये आपस में डिसाइड किए, आपस में लोगों ने ये तय किया, फैसला किए कि नहीं, अगर मोहम्मद हम पर नज़र बंद किए हैं तो बाहर वाले पर नहीं कर सकते हैं, मक्का से बाहर लोगों पर तो हरगिज़ नहीं नज़र बंद नहीं कर सकते। उन लोगों से पूछा जाए। उन लोग मुंतज़िर रहे कि जब कोई शख्स मक्का में दाखिल हो, बाहर से आए, तो उनसे पूछा जाए। जब कुछ लोग मक्का में आए तो उन कुफ़ार ने उन लोगों से पूछा, क्या वाकई चांद दो टुकड़े हुए थे, तुमने देखा है? तो उन लोगों ने भी यही कहा था, हाँ मैंने चांद को दो टुकड़े होते हुए देखा है। लेकिन उन लोगों ने नहीं मानी। उन लोग बस यही कहने लगे, नहीं, चांद तो का दो टुकड़ा होना ये उनका जो है ये जादू है, ये उनका कोई मुअजिज़ा नहीं है। खुद अल्लाह का कुरान कह रहा है मेरा अज़ीज़ मुसलमानों, अल्लाह ने कुरान में कहा, इक़्तरबतिस्साअतु वन्शक़्क़ल क़मर, कि क़यामत करीब आ गई, चांद शक हो गया। व इन यरौ आयतैन युरज़्ज़ू व यक़ूलूना सिहरुन मुस्तमिरुन, अल्लाह का कुरान कह रहा है मेरा अज़ीज़ मुसलमानों कि चांद शक हो गया, क़यामत के करीब आ गई। और जब उन कुफ़ार ने, जब वो कुफ़ार कुछ निशानी देखें तो मुंह फेर लेते हैं और कहते ये जादू है। मेरा अज़ीज़ मुसलमानों, अल्लाह ने खुद कुरान में इसका तज़किरा किया है चांद के शक होने का। इक़्तरबतिस्साअतु वन्शक़्क़ल क़मर, कि क़यामत करीब आ गई और चांद शक हो गया। कुछ लोग कहते नहीं, कुछ लोग इसकी तफसीर में ये कहते हैं कि नहीं, ये क़यामत के मुताल्लिक़ है कि क़यामत जब आएगी तो चांद शक हो जाएगा, ज़मीन आसमान ख़त्म हो जाएंगे। मैं उन लोगों से कहना चाहूँगा मेरा अज़ीज़ मुसलमानों कि अगर ये रसूलुल्लाह की मुअजिज़ात का बयान सूरह क़मर में नहीं है, अगर ये क़यामत के मुताल्लिक़ है, तो आप ज़रा ये बताएं मेरा अज़ीज़ मुसलमानों,
جو لوگ کہتے ہیں کہ نہیں یہ قیامت کے متعلق ہے، میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ قیامت میں جب چاند شق ہو جائے گا اس وقت لوگ فنا بھی ہو جائیں گے، مر جائیں گے، کون کہنے والا ہوگا کہ جادوگر کون ہے؟ یہ جادو کون کہے گا اس وقت انسان مر جائے گا؟ تو میرا عزیز مسلمانوں، یہ بالکل بہتان ہے، بالکل یہ اعتراض سراسر غلط ہے۔ یہ کہنا کہ یہ قیامت کے متعلق یہ آیت ہے بالکل غلط ہے، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چاند کے شک کیے اسی کے متعلق یہ آیت ہے۔ جب ان کفار نے نہیں مانے، ان لوگوں نے نشانی دیکھی، نشانی دیکھنے کے بعد، معجزات دیکھنے کے بعد نہیں مانا، تو اللہ نے اس آیت کو جو ہے نازل کیا قرآن میں۔ ایک سوال اور میرا عزیز مسلمانوں، کیا واقعی اگر چاند کے جب 2 ٹکڑے ہوئے تھے، جب چاند کے 2 ٹکڑے ہوئے تھے تو پوری دنیا کے لوگوں نے کیوں نہیں دیکھا؟ ایک سوال ہوتا ہے، دیکھنا چاہیے پوری دنیا کے لوگوں کو، کیا پوری دنیا کے لوگوں نے دیکھا یا نہیں؟ میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں میرا عزیز مسلمانوں، آپ اس بات کو سمجھیں۔ آج ٹیلی ویژن کا زمانہ ہے، میڈیا کا زمانہ ہے کہ اگر کوئی چیز بھی اگر تھوڑی سی بات کہیں ہو جائے تو ترنت ہم جو ہے سوشل میڈیا کے ذریعے سے جو ہے ہم ترنت دیکھ لیتے ہیں کہاں کیا ہو گیا۔ اگر مثلاً اگر سورج گرہن ہونے والا ہو تو ہمیں پہلے معلوم ہو جاتا ہے کہ سورج گرہن ہونے والا ہے۔ آج جو ہے چاند گرہن ہونے والا ہے، ہمیں پہلے معلوم ہو جاتا ہے، ہم پہلے سے ایکٹیو رہتے دیکھنے کے لیے کہ وہ منظر کیسا ہوگا۔ لیکن کیا واقعتاً پوری دنیا میں یہ بات خبر جاتی ہے؟ کیونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے تو لوگ ہر جگہ سے سنتے ہیں کہ آج سورج گرہن ہونے والا ہے، تو کیا پوری دنیا میں سورج گرہن ہوتے ہوئے لوگ دیکھتے ہیں یا نہیں؟ تو آپ کا یہی جواب ہوگا نہیں دیکھ سکتے ہیں، بلکہ کہیں دن ہے تو کہیں رات ہوتی ہے، کہیں دن ہوتی ہے تو کہیں صبح، کہیں شام۔ میرا عزیز مسلمانوں، ایک جگہ اگر سورج گرہن ہو تو دوسری جگہ دیکھنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ تب بس اسی طرح سمجھ لیجئے میرا عزیز مسلمانوں کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاند کو جس وقت شک کر رہے تھے کفار کے کہنے پر، ولمحہ آپ کو تو بھی یاد ہونا چاہیے کہ اس وقت دوسرے ملکوں میں ہو سکتا ہے کہیں رات ہو، کہیں دن ہو، کہیں صبح ہو، کہیں شام ہو، اور کوئی ضروری بھی نہیں ہے کہ رات ہو تو وہ لوگ چاند کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھے ہی، کیونکہ اس وقت کوئی ٹیلی ویژن کا زمانہ نہیں تھا کہ یہ کہا جائے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معجزہ دکھا رہے ہیں، چاند کو شک کر گئے تم لوگ دیکھو۔ اس وقت بتانے والا تو کوئی تھا نہیں، جن کی نگاہیں پڑی ان لوگوں نے دیکھا۔ خود میرا عزیز مسلمانوں، مکہ سے باہر والوں لوگوں نے جس وقت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چاند کی طرف اشارہ کر کے چاند کو شک کیے تھے، ان لوگوں نے دیکھا تو اہل مکہ کے کفار کو گواہی دی۔ بلکہ میں یہ کہوں گا کہ ہندوستان کے ایک راجہ، انہوں نے بھی اپنے محل سے جب چاند کو شک ہوتے ہوئے اس منظر کو دیکھا تھا تو بعد میں انہوں نے پتہ لگایا کون ہے، کس نے کیا، تو پتہ لگا وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے جو عرب میں ہے، وہ آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ تو وہ راجہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے انہوں نے خط دیے، خط دینے کے بعد وہاں جا کر خود مشرف اسلام ہو گئے۔ اس لیے کوئی لازم نہیں آتا کہ کسی نے اگر چاند کے شک ہونے کو نہیں دیکھا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ جھوٹا ہے، اس کی تقسیم لازمات یہ ہرگز نہیں ہو سکتا ہے میرا عزیز مسلمانوں۔ اس لیے کیونکہ یہ قرآن سے بھی ثابت ہے اور احادیث متواترہ سے بھی ثابت ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت چاند کو شک کیے تو صحابہ کرام اور لوگوں سے کہا کہ تم لوگ گواہ ہو جاؤ، گواہ ہو جاؤ۔ اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا، جن کے راوی حضرت عبداللہ ابن عباس ہیں، حضرت عبداللہ ابن مسعود ہیں، حضرت انس بن مالک ہیں، اجل صحابہ کرام اس بات کے گواہ ہیں کہ چاند جو ہے بالکل شک ہو گیا تھا۔ اور آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ امریکہ نے جب 11 پولو کے ذریعے چاند پر گیا تھا، چاند کی جب تصویر کھینچی گئی
تو اس میں ایک جو ہے چاند کے شک ہونے کا، چاند کے ٹکڑا ہونے کا نشان پایا گیا۔ ان لوگوں نے بھی ایکسیپٹ کیا کہ چاند شک ہوا تھا، چاند کے 2 ٹکڑے ہوئے تھے۔ سائنسداں نے بھی اس بات کی جو ہے اس بات کو تسلیم کی ہے، لیکن سائنسداں نے اب تسلیم کی ہے، لیکن اس سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ قمر کو نازل کر کے اس بات کی دلیل دی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چاند کو شک کیا تھا۔ اس کے متعلق پوری کی پوری ایک سورت اللہ نے سورہ قمر کو قرآن میں نازل کر دیا ہے۔